ناشی پیش کروں عبد الرحمان جامی سرکار کا لکھا ہوا کلام سماعت فرمائیں. بادِ صبا جو جانبِ طیبا نگر گئی بادِ صبا جو جانبِ طیبا نگر گئی سب حال میرا کہنا جو آقا کے در گئی نسیمہ جان دے بت آ گزر کہنا صبا حضور سے مجھے آپ سے پیار ہے اے صبا مجھے نہیں تجھے اختیار ہے نسیمہ جان بے بت آگو دے کوئی نسیمہ جان بے بت آگو دے کوئی مرا حال کیو اس پیتم سے ہر بات سبا تو بھی گزری تھی اے بات اتھا میں مٹھڑی نت جان بلب تُو تو خوش وسنے وچ ملتے عرب توڑے تکڑے توڑے کھانگڑیاں تیرے نام تو مفت بکانگڑیاں تیرے باندڑے آدھی میں باندڑیاں دل کملا چلا زد کردا باہاں تر لے مندا گل کوئی نہیں میں کہنا دلا تو چپ کر جا
ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا حق تعالی ہے ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا حق تعالی ہے See.